أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حاضرين جمعة، معزز إسلامي خواتين، اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام کو ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے نقش قدم پر زندگی بسر کرنے کی توفیق دے جن سے ہمارا رب راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یقیناً صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی زندگی مومنوں کے لیے مشعل راہ ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہم بندوں کو یہ حکم فرمایا ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی کریں، مومنوں کے راستے پر چلیں، یعنی صحابہ کے راستے پر چلیں. اللہ کا فرمان ہے وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو شخص ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول کی نافرمانی کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم، اور مومنوں کے راستے سے ہٹ کر کوئی دوسرا راستہ اختیار کر لے گا، یعنی صحابہ کے راستے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا راستہ چلے گا، کیونکہ جس وقت آیت نازل ہو رہی تھی اس وقت مومنین صرف صحابہ تھے، تو اللہ فرماتا ہے کہ ہدایت کے واضح ہونے کے بعد
جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا، صحابہ کے راستے کو چھوڑ کر کوئی دوسرا راستہ چن لے گا، نولیہ ما تولا، وہ جس طرف پلٹے گا ہم اسی طرف اسے پلٹا دیں گے، ونسلیہ جہنم، اور اسے ہم جہنم میں جھونک دیں گے، وساءت مصیرا، اور جہنم بہت برا ٹھکانہ ہے۔ تو میرے محترم بھائیو، صحابہ کے راستے کو جاننا، صحابہ کے راستے پر رہنا یہ ایمان کا حصہ ہے، کامیابی کا راستہ ہے۔ اور ان صحابہ میں سے کچھ ایسے صحابہ جنہیں نام لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت عطا فرمائی، ان کے بارے میں جاننا تو ایک مومن کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ ایک ہی حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کو جنت کی بشارت عطا فرمائی، جن میں سے 4 خلفائے اربعہ ہیں، ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہم اجمعین۔ پھر اس کے بعد ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ، چھٹے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، ساتویں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ، اور آج اللہ کی توفیق سے ہم ان 10 صحابہ میں سے 8ویں صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان کریں گے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ خاندان اور نسب کے اعتبار سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، والد کی طرف سے بھی، والدہ کی طرف سے بھی، اپنے والد کی طرف سے بھی، اپنے والدہ کی طرف سے بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی طرف سے بھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ کی طرف سے بھی، آپ کا خاندان معزز خاندان ہے۔ قریش کی مختلف شاخوں میں سے بنی زہرہ سے آپ کا تعلق ہے۔ آپ کے والد ابو وقاص، سعد بن ابی وقاص، ابو وقاص کی کنیت سے ہی مشہور اور معروف ہیں، اور ان کا نام مالک ہے، اور بنی عبد مناف بن زہرہ بن کلاب، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، کلاب بن مرہ، وہاں جا کر آپ کا سلسلہ نسب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے دادا اہیب، آمینہ بنت وہب، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نانا کے بھائی ہیں، ماں کی طرف سے اگر دیکھا جائے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھتے تو فخریہ انداز میں فرماتے کہ یہ میرے ماموں ہیں، کوئی ذرا اپنے ماموں کو تو بتلائے، یعنی اتنے اچھے میرے ماموں ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو ماموں کہہ کر پکارتے تھے، فرماتے تھے ھذا خالی فَلْيُرِنِ امْرُؤٌ خَالَهُ، یہ میرے ماموں ہیں، کوئی ہے جو اپنے ماموں کو میرے ماموں کے جیسا بتلا سکتا ہے؟ اور یہ ترمذی کی صحیح روایت ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ حلیے کے اعتبار سے قصیر القد، یعنی ناٹے قد کے تھے، لمبے نہیں تھے اور درمیان قد کے بھی نہیں تھے۔ جب چلتے تھے تو تیزی کے ساتھ چلتے تھے، لیکن قد چھوٹا ہونے کی وجہ سے پیر قریب قریب رکھ کر چلا کرتے تھے۔ بہت ہی زیادہ بہادر اور بہت ہی زیادہ قوت والے تھے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بال گھنگرلے تھے، اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ گندمی رنگ کے تھے۔ آپ نے اسلام قبول کیا تو اس وقت
آپ کی عمر یعنی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 17 یا 19 سال کی تھی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں بہت چھوٹے تھے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، یہ سب کے سب قریب قریب کے عمر کے صحابہ تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی 40 سال کی عمر میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبوت کا اعلان کیا تو پہلے ہی دن اسلام قبول کرنے والوں میں سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے، پہلے ہی دن۔ اسی لیے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، ما اسلم احد الا فی الیوم الذی اسلمت فیہ، میں نے جس دن اسلام قبول کیا ہے اسی دن، کچھ لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے اس سے پہلے کسی نے نہیں کیا۔ یعنی اسلام کا پہلا دن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبول کیا، اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ مَكَثْتُ سَبْعَةَ أَيَّامٍ وَإِنِّي لَثُلُثُ الْإِسْلَامِ، ایک ہفتے تک میں اسلام کا ایک تہائی حصہ تھا، یعنی ہم صرف 3 آدمی مسلمان تھے اور کوئی مسلمان نہیں تھا، تو سابقین اولین میں سے تھے، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں سے، اور ان کی خاص فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر ان کا تذکرہ فرمایا ہے۔ تو یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پہلی خصوصیت ہوئی، جس طریقے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اسلام قبول کرنے والے، ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اسلام قبول کرنے والی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے اسلام قبول کرنے والے ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے مسلمان ہونے والوں میں سے ہیں، اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں سے ہیں۔ اور ظاہر سی بات ہے، جس نے بھی ابتدائی دور میں اسلام قبول کیا ہے، ان تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو مشقتیں برداشت کرنی پڑی ہیں، پریشانیاں اٹھانی پڑی ہیں، طعنے سننے پڑے ہیں، مار کھانے پڑے ہیں، مال چھوڑنا پڑا ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی بے انتہا پریشانیاں آئیں، ساری پریشانیوں کو آپ نے برداشت کیا لیکن اسلام پر جمے رہے، ڈٹے رہے۔ جب ماں نے دیکھا کہ پریشان کرنے سے یہ پریشان نہیں ہوتا، تکلیف دینے سے یہ اسلام نہیں چھوڑتا، تو ماں نے قسم کھا لی، کہا جب تک میرا بیٹا سعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہیں کرے گا، ان کے ساتھ کفر نہیں کرے گا، اس وقت تک سعد کی ماں نہ پانی پیے گی، نہ کھانا کھائے گی، نہ چھاؤں میں بیٹھے گی۔ اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ماں کے بہت ہی زیادہ خود خدمت گزار بیٹے تھے، بڑی پریشانی آ گئی، ایک طرف اسلام ہے، ایک طرف ماں ہے جس کی وہ خدمت کیا کرتے تھے، اور ماں نے کہا تیرا یہ دعویٰ بھی ہے کہ تیرا رب تیرے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دیتا ہے، تو میں تیری ماں تجھ سے کہتی ہوں کہ اسلام کو چھوڑ دے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ پریشان ہو گئے۔ ایک دن گزر گیا، 2 دن گزر گئے، 3 دن گزر گئے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں بے ہوش ہو کر گر پڑی، لوگوں نے اٹھایا، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے جسے چننا تھا اسے چن لیا، کھلے الفاظ میں فرمایا کہ ماں تیری یہ ایک جان ہے، سن لے اگر تیری 100 جانیں ہوں، ایک ایک کر کے ساری اسی طریقے سے تڑپتی ہوئی نکل جائیں،
تب بھی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبول کیے ہوئے دین کو چھوڑنے والا نہیں ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں آیت نازل فرمائی، کہا وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر وہ دونوں کے دونوں جہاد کریں، پوری کوشش کریں تجھ سے شرک کرانے کے لیے جس کا تیرے پاس علم نہیں ہے، تو اس صورت میں ان کی اطاعت نہ کرنا، شرک کے معاملے میں ان کی بات نہ ماننا۔ یہ سعد بن ابی وقاص ہیں، ماں موت کی دہلیز پر ہے، اعلان کر رہے ہیں ایک جان کیا سو جانیں نکل جائیں گی لیکن اسلام نہیں چھوٹے گا۔ اور ہم کہتے ہیں دادی بوڑھی ہو چکی ہے، ماں پریشان کر رہی ہے، اگر یہ رسم نہ کر لیں، اس درگاہ پہ نہ جائیں، شادی میں یہ نہ کریں وہ نہ کریں تو ناراض ہو جائیں گی۔ شرک کا معاملہ آئے گا، بدعت کا معاملہ آئے گا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کا معاملہ آئے گا، تو ایک مومن کو چاہیے کہ اپنی ماں کو بھی چھوڑ دے، اپنے باپ کو بھی چھوڑ دے، اپنے رشتے کو بھی چھوڑ دے۔ کھلا اعلان ہے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، خالق کی نافرمانی کرتے ہوئے کسی مخلوق کی اطاعت اور فرما برداری کی اللہ اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ ابتدائی آزمائشیں تھیں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ، آپ نے اس مرحلے کو بھی گزار دیا، مدینہ طیبہ ہجرت کر کے گئے، جس طریقے سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے ہجرت کی تھی۔ مدینہ جانے کے بعد اللہ کے ان نیک بندوں کی پریشانیاں ختم نہیں ہوئی تھیں، مکہ کے لوگ خط لکھ کر دھمکی دیا کرتے تھے انصار کو، مہاجرین کو، کہ ہم تمہارے ٹھکانے میں پہنچ کر تمہیں جڑ سے نکال کر پھینکنے والے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازشیں، مدینہ پہنچ کر آپ کو قتل کرنے کی سازشیں کی جاتی تھیں۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کئی دن تک اپنا ہتھیار اپنے ساتھ میں رکھ کر رات بسر کیا کرتے تھے۔ یہ ہجرت کے بعد ہے، جب تک مکے میں تھے پریشان کیے گئے، مکہ چھوڑ کر چلے گئے، اس کے بعد بھی دشمنوں نے نہیں چھوڑا، اپنا ہتھیار اپنے ساتھ رکھ کر سوتے تھے۔ ایک رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیت رجلا من اصحابی صالحا یحرسنی اللیلہ، کاش اگر آج کی رات کوئی میرا نیک صحابی مجھے پہرا دیا ہوتا۔ آپ نے یہ بات اپنے گھر میں کی، اللہ تبارک و تعالی نے سعد بن ابی وقاص کے دل میں بات ڈال دی۔ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے پورے ہوئے، تھوڑا وقت گزرا، ہم نے ہتھیار کی آواز سنی، کہا کہ کون ہے؟ کہا کہ سعد بن ابی وقاص ہوں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہرا دینے کے لیے آیا ہوں۔ یہ ایک زمانہ تھا، یہ ایک فترہ تھا، بدر کی لڑائی سے پہلے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین خوف و حراس کے ماحول میں زندگی گزارتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا صحابہ اکرام باری باری پہرا دیا کرتے تھے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اطمینان دلایا، فرمایا واللہ یعصمک من الناس، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے شر سے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر سے پہرا ہٹا دیا۔ تو میرے محترم بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ماموں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہرے دار بھی تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حد درجے محبت کرتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ سے حد درجے محبت کیا کرتے تھے۔ اسلام کے راہ میں سب سے پہلے تیر پھینکنے والے صحابی
حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں دعا فرمائی، کہا اللہم سدد رمیہ واجب دعوتہ، اے اللہ سعد بن ابی وقاص کے تیر کو نشانے پر لگا دے، اے اللہ سعد بن ابی وقاص کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ یہ اس وقت آپ نے دعا فرمائی جب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہوئے غزوہ احد میں دشمنوں کے صفوں کو چیرتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچے۔ فرماتے ہیں میں کچھ دور سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن کے نرغے میں دیکھ رہا تھا کہ دشمن آپ کو گھیر رہا ہے، میں نے اپنے جان کی بازی لگا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے کی پوری کوشش کی۔ قریب میں مقداد کو دیکھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پریشانی کے عالم میں پہچانے نہیں جا رہے تھے۔ آپ نے اپنے دست مبارک میں کچھ کنکریاں اٹھائیں، دشمن کی طرف آپ نے پھینکا۔ میں نے مقداد سے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں؟ حضرت مقداد نے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر پوچھا، کیونکہ افواہ پھیلی ہوئی تھی، لوگوں نے شور مچایا ہوا تھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے ہیں، آپ کو شہید کر دیا گیا ہے۔ پھر مقداد رضی اللہ تعالی عنہ نے اشارے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بتلایا، فرماتے ہیں کہ میں اپنا سارا غم بھول گیا، زخموں سے جو میں مجھے تکلیف ہو رہی تھی ساری تکلیف بھول گیا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سر پر پتھر سے حملہ کرنے والا حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا بھائی ہی تھا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میری دلی خواہش تھی کہ کسی طریقے سے آگے بڑھ کر اس بدبخت کا کام پورا کروں، لیکن اللہ تعالی نے یہ کام کسی دوسرے صحابی سے لیا۔ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا اور میں تیر برسا رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے حق میں دعا بھی کر رہا تھا کہ اے اللہ ہماری مدد فرما، تیر کو نشانے پر لگا دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری دعا کو سن کر دعا فرمائی، کہا اللہم سدد رمیہ، اے اللہ سعد کے تیروں کو نشانے پر لگا، واجب دعوتہ، اے اللہ سعد کی دعاؤں کو قبول فرما لے۔ فرماتے ہیں کہ اس دن میں نے اپنے ان ہاتھوں سے 1000 سے زیادہ تیر پھینکے ہیں۔ 1000 تیر پھینکنا بٹن دبا کر گولی چلانا نہیں ہے، تیر کو نشانے پر لگا کر بہت ہی قوت کے ساتھ کھینچ کر چھوڑنا پڑتا ہے، جس سے ہاتھ کافی زیادہ تکلیف محسوس کرنے لگتا ہے۔ 1000 تیر ایک دن میں حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے پھینکے۔ فرماتے ہیں کہ میرے ترکش سے جب تیر ختم ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پاس کے کچھ تیر میرے سامنے ڈال دیے، فرمایا ارمی فداک ابی و امی، سعد تیر پھینکو، میرے ماں باپ تجھ پر فدا ہوں۔ یہ دوسرے صحابی ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فدا کا ابی و امی کے الفاظ کہے ہیں، ارمی فدا کا ابی و امی، تیر پھینکو تم پر میرے ماں باپ قربان ہو، میرے ماں باپ فدا ہو۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ایک تیر میرے ہاتھ لگا جس کی نوک ختم ہو چکی تھی، میں نے تیر نشانے پر لگایا، کافروں میں سے ایک آدمی، مشرکین میں سے ایک آدمی مسلمانوں کو حد درجے پریشان کیا ہوا تھا۔ بعض روایات کے مطابق اس بدبخت نے ایک صحابیہ کے کپڑے اتار دیے تھے پریشان کر کے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک چہرے پر پریشانی کے آثار تھے۔
حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بغیر دھار کی یہ تیر میں نے اس آدمی کی طرف پھینکی، اس کے مونڈھے پر لگ گئی اور وہ نیچے گر گیا، اس کے کپڑے نکل گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منظر کو دیکھ کر مسکرایا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت نظر آنے لگے۔ آپ نے فرمایا ارمی فدا کا ابی و امی، تیر پھینکو میرے ماں باپ تم پر فدا ہوں۔ میرے محترم بھائیو، حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی بے شمار فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ انہوں نے غزوہ احد کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں اور بائیں دو فرشتوں کو دیکھا ہے۔ آپ فرماتے ہیں رأيت ان يمين رسول الله صلى الله عليه وسلم وان شماله يوم احد رجلين عليهما ثياب بيض۔ میں نے احد کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دائیں جانب اور آپ کے بائیں جانب دو آدمیوں کو دیکھا جن کے انتہائی سفید کپڑے تھے۔ ما رأيتهما قبل ولا بعد، ان دو آدمیوں کو نہ تو میں نے اس سے پہلے کبھی دیکھا تھا نہ اس کے بعد کبھی دیکھ سکا، یعنی وہ جبرائیل اور میکائیل علیہ الصلات والتسلیم تھے۔ اہل علم اس بات پر متفق ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نرغے میں پھنس گئے، صحابہ کرام 11 صحابہ نے، ان میں سے 7 انصاری صحابہ تھے، ایک بعد دیگرے شہادت کا جام نوش کر لیا، شہادت پا گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کرنے والے 2 صحابہ صرف باقی رہ گئے، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دفاع کرنے کے لیے جبرائیل اور میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا تھا، ورنہ غزوہ احد میں فرشتوں کی نصرت، فرشتوں کی مدد یا فرشتوں کا آ کر لڑنا ثابت نہیں ہے۔ غزوہ بدر میں آئے تھے، بہت سارے صحابہ نے محسوس کیا، بہت سارے صحابہ نے دیکھ کر بیان بھی کیا، لیکن غزوہ احد میں اللہ کے فرشتے اللہ کی طرف سے لڑنے کے لیے نہیں آئے تھے، صرف جبرائیل اور میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے بھیجا تھا۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا یہ نتیجہ تھا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تیر کا نشان کبھی چوکتا نہیں تھا۔ اسی طریقے سے آپ جو دعا کرتے تھے، آپ کی دعا اور آپ کی بد دعا کسی کے حق میں کبھی رد نہیں ہوتی تھی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب والی بنائے گئے، کچھ بدبختوں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا جس میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کچھ شکایتیں لکھیں، جس میں یہ لکھا گیا کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز تک پڑھانا نہیں آتا ہے، حالانکہ جلیل القدر صحابی، لیکن دشمنی پر جب انسان اترتا ہے سب کی فضیلتوں کو بھول جاتا ہے۔ بخاری شریف کی روایت میں ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ خود فرماتے ہیں انی لأول العرب رمى بسهم فی سبیل اللہ، عرب کا وہ میں پہلا آدمی ہوں جس نے اللہ کے راستے میں تیر چلایا ہے۔ وکنا نغزو مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم وما لنا طعام الا ورق الشجر، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کبھی کبھی غزوے کے لیے جاتے تھے، جنگ کے لیے جاتے تھے، سپاہی ہونے کے باوجود ہمیں کھانے کے لیے کھانا تک میسر نہیں ہوتا تھا، درختوں کے پتے کھا کر ہم دن گزارا کرتے تھے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ بخاری شریف کی اس روایت میں فرماتے ہیں درختوں کے پتوں پر ہماری زندگی گزرتی تھی، تو ہم لوگ جب قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے تو اونٹ یا بکری کی طرح مینگنیاں ہم سے نکلتی تھیں،
کیونکہ پتے کھا کر زندگی گزارا کرتے تھے۔ فرمایا اتنی پریشانیاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے برداشت کی، بعد میں آنے والوں میں سے قبیلہ بنو اسد کے کچھ لوگوں نے طعنہ دیتے ہوئے ہمارے بارے میں امیر المؤمنین کو یہ لکھا کہ ہم اللہ کے دین کا سوچے بغیر عطیے کو، مسلمانوں کے مال کو انصاف کے ساتھ تقسیم نہیں کرتے۔ حضرت سعد فرماتے ہیں اگر میں ایسا کر رہا ہوں تو ایسی صورت میں بڑے خسارے میں ہوں، بلکہ حد ہو گئی جب کہنے والے نے یہاں تک کہہ دیا کہ ہم کو نماز تک پڑھنا نہیں آتا ہے۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بذات خود حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے اس شکایت کے بارے میں جانچ کرنے کے لیے آئے، آ کر لوگوں سے آپ نے پوچھا۔ اکثر لوگوں نے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں خیر کی باتیں کہیں، لیکن ایک آدمی اٹھ کر کہا کہ یہ مسلمانوں کے مال کو صحیح طور پر تقسیم نہیں کرتے، نماز صحیح طور پر نہیں پڑھاتے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا میں ان لوگوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق نماز پڑھاتا ہوں۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اے ابو اسحاق، حضرت سعد بن ابی وقاص کی کنیت ہے، آپ کے بارے میں مجھے یہی امید ہے۔ اس کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے دعا فرمائی، کہا اللہم ان کان عبدک ھذا قام ریاء وسمعۃ فاطل عمره واعتل فقره وارضه للفتن۔ اے اللہ، اگر یہ تیرا بندہ دکھاوے کے لیے کھڑے ہو کر میرے خلاف سازش کر رہا ہے، شکایت کر رہا ہے، تو میں تجھ سے یہ مانگتا ہوں کہ اے اللہ اس بندے کی عمر کو لمبی کر دے، اس پر فقر کو چھا دے۔ اے اللہ، اگر یہ ریاکاری کے لیے کر رہا ہے تو اے اللہ تو اسے فتنوں میں گھیر دے۔ حدیث کو بیان کرنے والے ایک صحابی، ایک راوی کہتے ہیں میں نے اس آدمی کو دیکھا، انتہائی لمبی زندگی اس آدمی نے پائی، اتنی لمبی زندگی اسے ملی کہ موت کی تمنا کرنے لگا، اس کی پلکیں اس کی آنکھوں پر ٹکتی نہیں تھی، اندھے پن کا شکار ہو گیا تقریباً، اور اس کے باوجود بھی کوئی لڑکی سامنے سے گزرتی تو اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھاتا تھا اور خود کہا کرتا تھا شیخ کبیر مفتون، میں ایک بوڑھا کھوسٹ آدمی ہو گیا ہوں، فتنے میں مبتلا ہو گیا ہوں، اصابتنی دعوت سعد، مجھے سعد بن ابی وقاص کی بد دعا لگ گئی ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی بد دعا کا اثر کس طریقے سے ہوا کرتا تھا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ایک آدمی نے حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بد زبانی کی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا لا تقع فی اخوانی، میرے ان دو مسلمان بھائیوں کی غیبت نہ کر، ان کے بارے میں برا بھلا مت کہ، اپنی زبان کو روک لے۔ اس آدمی نے نہیں مانا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر نہیں مانو گے تو میں تمہارے حق میں بد دعا کر دوں گا۔ اس نے آپ کے دھمکی کی کوئی پرواہ نہیں کی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے دو رکعت نماز پڑھی، نماز پڑھ کے آپ نے بد دعا فرمائی۔ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ بد دعا کر کے جا ہی رہے تھے، اچانک ایک موٹا تازہ اونٹ لوگوں کے بھیڑ کو چیرتے ہوئے اس آدمی تک پہنچا اور اس کی گردن کو پکڑ کر اس نے نیچے گرا دیا اور اسے اپنے پیروں سے رونتا رہا۔ لوگوں نے پکار کر کہا کہ سعد، تمہاری بد دعا قبول ہو گئی ہے۔ یہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کی خصوصیت تھی، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عطا فرمایا تھا۔ دل کے بڑے صاف تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں مشیر خاص کی طرح مسلمانوں کے معاملات میں بہترین مشورے دیتے رہے۔
عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں آپ نے کئی جگہ کی ولایت سنبھالی، پھر اس کے بعد جب فارس پر لڑائی ہونے لگی، امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدد مانگی گئی، تو امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قادسیہ کی جنگ میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کا سپہ سالار بنا کر بھیجا۔ آپ اس وقت سخت بیمار تھے، اس کے باوجود بھی آپ نے اس قیادت کو سنبھالی اور قادسیہ کی جنگ الحمدللہ مسلمانوں نے فتح کے ساتھ حاصل کر لی۔ میرے محترم بھائیو، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک الگ ہی راستہ اختیار کر لیا۔ دیکھا کہ مسلمانوں کی صفوں میں اختلاف سا پیدا ہو گیا ہے، مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ حمراء الاسد کے پاس اپنے لیے ایک گھر بنائے ہوئے تھے۔ دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں جا کر بیٹھ گئے، کیونکہ فتنوں کے بارے میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اچھا خاصا علم تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رہنمائی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل تھی، آپ نے اس رہنمائی کے مطابق اپنی تلوار کو اپنی میان میں رکھ لیا، اپنی تلوار کی دھار آپ نے ختم کر دی۔ یہاں تک کہ کچھ لوگوں نے آ کر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابھارا، کہا کہ لوگ خلافت کا حقدار آپ کو مانتے ہیں، ایک لاکھ تلواریں آپ کی تائید میں نکل سکتی ہیں، لہذا آپ نکل پڑے۔ تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے درد بھرے انداز میں فرمایا، ایک لاکھ تلواروں کا میں کیا کروں جن سے اپنے مسلمان بھائیوں کی گردنیں کاٹی جائیں، مجھے تو صرف ایک تلوار کی ضرورت ہے جو اللہ کے دشمنوں پر برسائی جائے، مجھے خلافت کے معاملے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ الگ تھلگ رہے، یہاں تک کہ اسی جگہ پر حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہو گیا اور پھر آپ کو بقیع میں لا کر دفن کیا گیا۔ میرے محترم بھائیو، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا حضرت علی اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر اپنے گھر میں بند ہو جانا، یہ ایک ایسا عمل تھا جس کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خود فرمایا کرتے تھے، اللہ رحم فرمائے سعد بن ابی وقاص پر، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر، عمر بن خطاب کے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر، ان دونوں نے بہترین راستہ اپنا لیا۔ اگر انہوں نے دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر کوئی گناہ کا کام بھی کیا ہوگا تو یہ ایک معمولی گناہ ہوگا جسے اللہ بخش دے گا۔ اگر دونوں جماعتوں سے الگ ہو کر انہوں نے نیکی کا کام کیا ہے تو یہ نیکی بہت عظیم اور بہت بڑی نیکی ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ ان صحابہ سے الگ ہونے کے بعد کسی کے بارے میں کوئی غلط رائے نہیں رکھتے تھے، جیسا کہ ابھی ہم نے بیان کیا، طلحہ اور زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دونوں شہید کیے گئے۔ کہاں شہید کیے گئے؟ جنگ جمل میں شہید کیے گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی مخالفت میں تھے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ میں تھے، لیکن جب ان دونوں کی وفات کے بعد کسی آدمی کو ان کی برائی کرتے ہوئے آپ نے سنا تو اس کے حق میں بد دعا فرمائی اور وہ بد دعا بھی قبول کر لی گئی۔ اسی طریقے سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بھی تعریف کیا کرتے تھے، ان کے بارے میں بھی بھلی باتیں کہا کرتے تھے، اسی طریقے سے دوسرے صحابہ کے بارے میں بھلی باتیں کہا کرتے تھے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ کردار فتن کے سلسلے میں بہت ہی پیارا اور بہت ہی بہترین کردار ہے۔ اللہ تعالی نے فرمایا، وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلَا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، اگر مومنوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑتی ہیں تو ان کی درمیان صلح اور صفائی کر دو۔
تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ دیکھا کہ ان دونوں کے درمیان صلح صفائی کرنے کے لیے ان کے پاس قوت نہیں ہے، طاقت نہیں ہے، تو دونوں سے کنارہ کشی آپ نے بہتر سمجھی اور کنارہ کشی اختیار کر کے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد اللہ کی عبادت میں آپ مصروف ہو گئے اور اسی حالت میں اس دار فانی سے چلے گئے۔ یہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو رشتے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہرے دار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہمیشہ لڑنے والے تھے۔ تمام جنگوں میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، بدر میں بھی شریک رہے، احد میں بھی شریک رہے، خندق میں بھی رہے، صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی رہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب انتقال فرما گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے راضی تھے۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ اس دروازے سے ابھی ایک ایسا آدمی داخل ہونے والا ہے جو اہل جنت میں سے ہوگا، جنتی ہوگا۔ صحابہ فرماتے ہیں جتنے بیٹھے تھے سب کی یہی خواہش تھی کہ داخل ہونے والا ان کے اپنے گھر کا ہو، تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ داخل ہوئے۔ تو بہرحال جس طریقے سے 10 صحابہ کے ساتھ ملا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو جنت کی بشارت عطا فرمائی، اسی طریقے سے تنہا بھی آپ نے انہیں جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ یقیناً حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کے لیے جو خدمتیں پیش کی ہیں، جو خدمتیں آپ نے اسلام کے لیے خدمت جو اسلام کی آپ نے خدمتیں کی ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ جو بیان کیا گیا ہے وہ آپ کی زندگی کی ایک معمولی سی جھلکی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو ان صحابہ سے سچی محبت کرنے کی توفیق دے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، ایمان اللہ تعالی ہمارے دلوں میں زیادہ سے زیادہ پیدا فرمائے، ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، ایمان کی حالت میں وفات عطا فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حاضرین جمعہ، آج کے خطبے میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم بیان کریں گے ان 10 صحابہ میں سے ایک عظیم المرتبت جلیل القدر صحابی کا، جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی تھی،
اور اس میں سے آٹھویں صحابی ہیں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس سے پہلے کے خطبوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، ذی النورین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ اور ابو التراب حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کا تفصیلی بیان گزر چکا ہے۔ چار خلفائے راشدین، اس کے بعد حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہما اور ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کا امانت دار شخص کہا ہے۔ طلحہ کے بارے میں طلحۃ الخیر، طلحۃ الفیاض کہا ہے، اور زبیر کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ میرے حواری ہیں۔ تمام صحابہ کی ایک خاص فضیلت ہے، حضرت ابو بکر صدیق ہیں تو عمر فاروق ہیں۔ عثمان کو اللہ تعالیٰ نے دو نور دیے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں عطا فرمائی تھیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی نے فرمایا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، تم میرے لیے ویسے ہی ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے۔ طلحہ کے بارے میں جو کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تو آپ نے سن لیا کہ آپ نے فرمایا طلحۃ الخیر، طلحۃ الفیاض، اور زبیر کے بارے میں فرمایا کہ زبیر میرے حواری ہیں، اور ابو عبیدہ کے بارے میں فرمایا کہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ امت کے امین ہیں۔ تو میرے محترم بھائیو، آج کے خطبے میں آٹھویں جلیل القدر صحابی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہوگا۔ ان کی فضیلت میں سب سے بڑی فضیلت تو یہ ہے کہ یہ ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ہیں، یہ بذات خود ایک بڑی فضیلت ہے۔ صحابی ہونا کوئی معمولی شرف نہیں ہے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے بارے میں ہمیں یہ تعلیم فرمائی ہے کہ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھیں، کیونکہ ہم لوگ احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کر کے بھی، صدقہ کر کے بھی، صحابہ نے مٹھی بھر اناج اللہ کے راستے میں جو صدقہ دیا ہے اس کے اجر و ثواب کو نہیں پہنچ سکتے، جبکہ اللہ کے ان بندوں نے اپنا سارا مال اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کر دیا تھا۔ تو یہ صحابہ کا مقام ہے، صحابہ کا مرتبہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام اور اس مرتبے کو جاننے اور پہچاننے کا حکم دیا ہے۔ ہم اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم کے بعد اگر افضل شخصیتیں کسی کوئی ہیں تو وہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی شخصیتیں ہیں۔ تابعین میں سے، صحابہ کے بعد آنے والوں میں سے کوئی کتنا بھی بڑا متقی، کتنا بھی بڑا پرہیزگار، کتنا بھی بڑا عبادت والا، کتنے بھی بڑے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے والا، جہاد کرنے والا کیوں نہ ہو، ایک ادنا صحابی کے مقام اور مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا۔ صحابہ کا مقام سب سے اونچا، سب سے بڑا ہے۔ ہم صحابہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام سے جنت کا وعدہ فرمایا ہے، وَكُلًا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ تعالی نے سب سے جنت کا وعدہ کیا ہے۔ ہم ان لوگوں کی طرح نہیں کہتے جو یہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ نے حدیث تو بیان کر دی لیکن وہ اس حدیث کو نہیں سمجھتے تھے۔ ارے نادان، نبی کی شاگردی کے بعد اگر کوئی نبی کی حدیث کو نہیں سمجھ سکتا تو کیا اس حدیث کو تیرا امام اور تیرا عالم سمجھے گا؟ نہیں،
بلکہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے جو حدیثیں بیان فرمائی ہیں ان حدیثوں کو انہوں نے ہم سے پہلے سمجھا ہے۔ اسی لیے ہمارے رب نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ نبی کی اتباع کے ساتھ ساتھ صحابہ کے راستے کو لازم پکڑیں۔ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، جو ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد ہدایت کو چھوڑ کر نبی کی نافرمانی کرتے ہوئے مومنوں کے راستے سے ہٹ کر، یعنی صحابہ کے راستے سے ہٹ کر کوئی دوسرا راستہ تلاش کرے گا، نولیہ ما تولا ونسلیہ جہنم، جس طرف وہ جانا چاہے گا اسی طرف ہم اسے موڑ دیں گے اور اسے جہنم میں ڈال دیں گے۔ تو صحابہ کا راستہ، صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی اتباع، قرآن اور حدیث کو صحابہ نے جیسے سمجھا ہے ویسے سمجھنا ایک مومن کی کامیابی کے لیے ضروری ہے۔ صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں، اسی لیے کسی مسئلے میں اگر کتاب اللہ سے کوئی واضح دلیل نہ ملے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے کوئی کھلی دلیل نہ ملے اور اس مسئلے میں صحابی کا کوئی قول آ جائے، تو اہل سنت والجماعت کے پاس صحابی کا وہ قول حجت ہے، اسے ماننا پڑے گا۔ لیکن اگر کسی مسئلے میں صحابی نے کوئی بات کہی اور دوسرے صحابی نے ویسی ہی بات کہی ہے جو اس کے مخالف ہے، تو ایسی صورت میں صحابی کا قول صحابی کے قول سے ٹکرانے کی وجہ سے، دو صحابہ کے اقوال آپس میں مختلف ہونے کی وجہ سے، پھر مسئلے میں بحث اور مسئلے میں اجتہاد کی گنجائش باقی رہے گی۔ تو میرے محترم بھائیو، صحابہ کا مقام اونچا ہے، وہ ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں۔ اسی لیے اگر آدمی کو آپ دیکھیں کتنا بھی بڑا دین کا دعوے دار کیوں نہ ہو، نبی کے صحابہ میں سے کسی بھی صحابی کے شان میں معمولی سی بھی گستاخی کرتا ہے تو آپ سمجھ لیجئے کہ وہ زندیق ہے، دین اسلام کی عمارت کو گرانے کی کوشش کرتا ہے۔ کوئی کہتا ہے ابو ہریرہ نے نبی سے یہ سنا ہوگا، ایسے بیان کیا ہوگا، دجال کی حدیث کو نبی نے اسرائیلی روایت سمجھ کر بیان کیا ہوگا، صحابی نے اسے نبی کی حدیث سمجھ کر بیان کیا ہوگا۔ میرے محترم بھائیو، یہ ہوگا ہوگا آپ کی زندگی میں ہو سکتا ہے، لیکن صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی عدالت اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی شان میں گستاخی کے لیے اسے ہرگز برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ دین اسلام کے اصول میں سے ایک اہم اصول صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی تعظیم ہے۔ انہی صحابہ میں سے ایک جلیل القدر صحابی جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ میرے محترم بھائیو، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ عمر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 سال کے چھوٹے ہیں۔ حادثہ فیل کے بعد، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام الفیل میں پیدا ہوئے، جس سال خانہ کعبہ پر ابرہہ نے چڑھائی کا ارادہ کیا تھا، اس واقعے کے 10 سال کے بعد حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے۔ پیدا ہونے کے بعد ان کا نام عبد عمر رکھا گیا تھا، عبد عمر یا عبد الکعبہ بعض روایات کے مطابق۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا جب اعلان ہوا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کلمہ پڑھ کے اسلام قبول کر لیا، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پہلے ہی دن سے اسلام کی دعوت اور اسلام کی تبلیغ میں سرگرم ہو گئے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی کوشش اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت سے جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے، ان میں سے ایک عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ 8ویں مسلمان ہونے والے شخص ہیں۔
یعنی ابتدائی دنوں میں ہی اسلام قبول کرنے والوں میں سے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار ہوتا ہے۔ ابھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں نہیں پہنچے تھے، یعنی ابتدائی اسلام تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام بدل کر عبد عمر یا عبد کعبہ سے بدل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن رکھا، اسی سے عبد الرحمن بن عوف کے نام سے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ مشہور ہوئے۔ آپ کی ماں شفا بنت عوف نے بھی اسلام قبول کیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ جیسے ہی اسلام قبول کیے، عام مسلمانوں کی طرح آپ کو بھی پریشان ہونا پڑا۔ مکے میں ہر کسی کو پریشان کیا گیا جس نے اسلام قبول کیا تھا۔ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ حبشہ کی طرف ہجرت کر کے گئے، پھر اس کے بعد مدینہ طیبہ کی طرف بھی آپ نے ہجرت کی۔ مدینہ ہجرت کر کے جانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اور سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان بھائی چارہ کرایا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے گئے تو آپ نے دیکھا کہ آپ کے جو مہاجر صحابہ ہیں فقر اور فاقے کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے جس سے وہ اپنی زندگی بسر کر سکیں، اور جو مہاجر صحابہ تھے مدینے والے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاری اور مہاجری کے درمیان بھائی بھائی بنا دیا، کسی کو کسی کا بھائی بنا دیا۔ انہی میں سے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ کا بھائی بنایا۔ یہ جو بھائی چارہ تھا اتنا پختہ تھا کہ آدمی کے مرنے کے بعد اس کا وہ بھائی جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی بنایا ہے اس کا وارث بنتا تھا۔ ایک بھائی کے جو حقوق ہوتے ہیں وہی حقوق اسے دیے جاتے تھے، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے بعد میں جب غنا لایا، مسلمانوں کے حالات درست ہوئے، تو اس بھائی چارے سے جو حقوق مرتب ہوتے تھے ان حقوق کو منسوخ کر دیا گیا۔ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ جو انصاری تھے اور انصار کے درمیان اپنے مہاجر بھائیوں کے لیے جو جذبات تھے، ان کے لیے جو قربانیاں تھیں، اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بھائی عبد الرحمن بن عوف سے کہا کہ بھائی مدینے میں جو لوگ زندگی گزار رہے ہیں ان میں سے میں خوشحال ترین آدمی ہوں، اللہ نے مجھے بہت کچھ عطا کیا ہے، یہ میرے باغات ہیں، یہ میرا مال ہے، اسے برابری کے ساتھ ہم دونوں اپنے آپ میں تقسیم کر لیتے ہیں، اتنا ہی نہیں میں دو بیویوں والا شوہر ہوں، آپ دیکھ لیجئے جو پسند آ جائے آپ مجھے بتا دیجئے، میں اپنی بیوی کو طلاق دوں گا پھر تم اس سے نکاح کر لینا، اس سے بڑا ایثار، اس سے بڑی قربانی کیا ہو سکتی ہے۔ لیکن مہاجرین کے دلوں میں لالچ نہیں تھی، وہ نہیں چاہتے تھے کہ مل رہا ہے تو اس کو جمع کر لیا جائے، اسی لیے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بھائی کی اس پیشکش کو سننے کے بعد بڑے ہی اطمینان سے فرمایا بارک اللہ لک فی اہلک و مالک، بھائی اللہ تیرے اہل و عیال میں تیرے مال میں برکت عطا فرمائے، دلونی علی السوق، مجھے بازار کا راستہ بتاؤ، میں جا کر تجارت کرنا چاہتا ہوں۔ بنو قینقاع کے بازار میں پہنچے، تجارت کی، رأس المال کیا تھا؟ اللہ تبارک و تعالی پر توکل تھا۔ بعض روایات کے مطابق جانور لے گئے، بیچا، اور فائدے میں صرف رسی آپ نے بچا لی، پھر بیچا۔ اسی طریقے سے آپ تجارت کرتے گئے، کچھ ہی مہینے میں اس قابل ہو گئے کہ مہر دے کر نکاح کر سکیں۔ آپ نے نکاح کیا، اور نکاح میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دعوت نہیں دی، کیونکہ
اس وقت کا وہ رواج نہیں تھا، بلکہ اسلام کا یہ رواج ہی نہیں ہے۔ آج اگر ہم نکاح کریں اپنے رشتہ داروں کا اور رشتہ داروں میں دعوت نہ دیں تو ایسی صورت میں پورا معاشرہ چلائے گا، رشتہ دار سالوں سال ناراض ہو جائے گا۔ عبد الرحمن بن عوف مدینے میں رہتے ہوئے نکاح کر رہے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر نہیں ہے۔ آپ نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم پر کچھ پیلا نشان دیکھا جو زعفران کا تھا، فرمایا نکاح کیے ہو؟ کہا ہاں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے نکاح کیا ہے۔ سادگی تھی اسی لیے زندگیوں میں برکتیں تھیں۔ اگر آپ کو کوئی دعوت نہ دے ہرگز ہرگز ناراض نہ ہونا، کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلکی سی ناراضگی کا بھی اظہار نہیں فرمایا۔ اور اس میں کسی کو شک نہیں ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اپنی جان سے زیادہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہتے تھے۔ تو میرے محترم بھائیوں، وہ سادگی اگر ہماری زندگیوں میں آ جائے تو زندگی خوشی سے بھر جائے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح کیے ہو تو ولیمہ ضرور کرنا، اگرچہ کہ ایک بکری ہی ذبح کرنی پڑے۔ آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ نکاح کیے ہو تو نکاح کے وقت میں کیا پکایا گیا تھا، کیا بنایا گیا تھا۔ یہ بھی نہیں پوچھا کہ تم تو فقیر ہو، پریشان حال ہو، جہیز میں تم نے کیا دیا ہے، بلکہ آپ نے یہ پوچھا کہ تم نے مہر میں کیا دیا ہے، تمہاری حالت جو بھی ہو ہے، نکاح کیے ہو تو مہر میں تم نے کیا دیا ہے۔ کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کھجور کی ایک گھٹلی کے برابر سونا میں نے اپنی دلہن کو مہر میں دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بکری صحیح ذبح کر کے ولیمہ کرو۔ بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے حق میں خیر کی دعا فرمائی۔ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے میری تجارت میں اتنی برکت عطا فرمائی، اتنی برکت عطا فرمائی کہ کوئی پتھر بھی اگر اٹھاتا تو ایسے لگتا کہ نیچے سونا یا چاندی مل رہا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، جیسا کہ ہم نے بتایا، انصاری بھائی نے جو پیشکش کی تھی اس کے حق میں دعا کر کے خود تجارت میں لگ گئے، لیکن آپ کی یہ تجارت آپ کو اللہ تعالی سے نہیں روکی، اللہ کے حقوق کی ادائیگی سے نہ روکی۔ بدر کی لڑائی کا وقت آیا تو سب سے پہلے آگے رہنے والوں میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ فرماتے ہیں کہ میں بدر کی لڑائی میں شریک ہوا، دیکھا میرے دائیں جانب ایک کمسن نوجوان، بائیں جانب اسی طریقے کا ایک نوجوان۔ سوچنے لگا کہ کاش میرے آس پاس اگر کوئی مضبوط اور توانا ہوتا تو شاید وقت ضرورت میری مدد کر سکتا تھا، لیکن میں جو سوچ رہا تھا اس کے بالکل خلاف ہوا۔ میرے بازو میں کھڑے ہوئے نوجوان نے مجھ سے اشارہ کیا، کہا کہ چچا جان آپ ابو جہل کو جانتے ہیں؟ میں نے کہا کہ بھتیجے تجھے اس سے کیا لینا ہے؟ کہا سنا ہے کہ وہ میرے نبی کو گالی دیتا ہے، اللہ کی قسم اگر اسے دیکھ لوں تو میری تلوار اس کی تلوار سے اس وقت تک ٹکراتی رہے گی یہاں تک کہ ہم میں سے ایک زمین پر نہ گر جائے۔ ابھی اس نے اپنی بات ختم کی بھی نہیں تھی، دوسرے نے بھی یہی پوچھا اور اس نے بھی بالکل وہی کہا جو اس کے ساتھی نے کہا تھا۔ ابو جہل صفے سیدھی کرتے ہوئے دکھائی دے رہا تھا، میں نے کہا یہ دیکھو تمہارا شکار ہے۔ دونوں بجلی کی تیزی سے ابو جہل پر پل پڑے اور تھوڑی ہی دیر میں انہوں نے اسے زمین پر گرا دیا۔ تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ بدری صحابی ہیں، غزوہ بدر میں آپ نے شرکت کی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے غزوہ بدر میں صرف شریک ہونے والے صحابہ سے فرما دیا ہے اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، جاؤ آج سے جو تمہارے جی میں آئے کر لینا، میں نے تم تمام کی مغفرت کر دی ہے۔ لیکن میرے محترم بھائیو، اللہ تبارک و تعالی کا یہ اعلان اللہ کے ان نیک بندوں کو
جنت کی حصول میں جو دوڑ لگانی تھی اس دوڑ سے پیچھے نہیں رکھا. احد کی لڑائی کا اعلان ہوا, آگے بڑھنے والوں میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تھے. ان کی تجارتیں, ان کا مال, ان کی بیویاں, ان کے گھر انہیں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے نہیں روکتے تھے. احد کی لڑائی میں گئے, جب مشرکین نے دوبارہ اچانک حملہ کیا, کچھ صحابہ ہوش و حواس کھو کر مدینے کی طرف چل پڑے, کچھ نے اپنے ہتھیار پھینک دیے, کچھ آپس میں ایک دوسرے کو مارنے لگے. اس وقت ڈٹ کر نبی کی طرف سے مقابلہ کرنے والوں میں سے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تھے. آپ کے جسم پر 20 سے زیادہ زبردست اور کاری زخم لگے ہوئے تھے. بعض زخم اتنے گہرے تھے کہ اس میں ہاتھ داخل کیا جا سکتا تھا. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے احد کے بعد حدیبیہ کی لڑائی میں بھی شرکت کی, جہاں صلح ہو رہی تھی, جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ. اللہ راضی ہو گیا مؤمنوں سے جب وہ درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے. میرے محترم بھائیو, غزوہ تبوک کا موقع آیا, اپنا آدھا مال لے کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچ گئے. پھر اس کے بعد 500 گھوڑے جو مکمل تیار کیے گئے تھے لا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے دے دیے. پھر اس کے بعد 500 سامان سے لدے ہوئے اونٹ لا کر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بطور صدقے کے چھوڑ دیا. تھوڑے سے عرصے میں حلال تجارت میں اللہ نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنی برکت عطا فرمائی تھی, اتنی برکت عطا فرمائی تھی. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مدینہ طیبہ میں بہت ہی زیادہ غبار اڑتے ہوئے دیکھا, کہا کہ یہ کیا ہے, آندھی چل رہی ہے؟ کسی نے کہا کہ نہیں, بلکہ ملک شام سے عبد الرحمن بن عوف کا مالی قافلہ جو کئی سو اونٹوں پر مشتمل ہے دھول اڑاتے ہوئے مدینے میں داخل ہو رہا ہے. ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا, کسی کا قافلہ اتنی دھول اڑا سکتا ہے؟ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جب خبر پہنچی ام المؤمنین عائشہ کے تعجب کے بارے میں معلوم ہوا تو فرمایا, ماں گواہ رہنا, یہ سارے کا سارا مال اللہ کے راستے میں میں صدقہ کر دیتا ہوں. میرے محترم بھائیو, غزوہ تبوک میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی امامت میں نماز ادا کرتے ہیں. ہوا کچھ اس طریقے سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ تاخیر سے پہنچے, مسلمان صف بنا کر نماز پڑھ رہے تھے, ایک رکعت ہو چکی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, عبد الرحمن بن عوف امامت کر رہے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی امامت میں نماز ادا فرمائی. یہ واحد صحابی ہیں, بلکہ دنیا کے یہ اکیلے شخص ہیں نبیوں میں سے بھی, صحابہ میں سے بھی, پورے انسانوں میں سے بھی, جن کی قیادت میں, جن کی امامت میں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی ہے. میرے محترم بھائیو, علم کا یہ مقام تھا کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مدینہ طیبہ کے اندر فتویٰ دیا کرتے تھے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ مال کے اعتبار سے پورے صحابہ میں سب سے زیادہ مالدار صحابی تھے. پورے صحابہ میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سب سے زیادہ مالدار صحابی تھے. اسی لیے جب آپ کا انتقال ہوا, 3,200,000 دینار حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ترکے میں چھوڑے. جو صدقہ کیا وہ کچھ اور ہی تھا, بلکہ یہاں تک بیان کیا جاتا ہے اتنا سونا آپ نے چھوڑا تھا
جسے کلہاڑی سے کاٹا جاتا تھا. اتنا مال, اتنی ثروت حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ سے غافل نہ کر سکی. کوئی غریب اور اجنبی آدمی اگر عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو نہ پہچاننے والا عبد الرحمن بن عوف کی مجلس سے گزرتا تو ان کے اور ان کے غلاموں کے بیچ تمیز نہیں کر سکتا تھا. اسی طریقے سے بیٹھتے تھے, اسی طریقے کا لباس پہنتے تھے, اسی طریقے کی تواضع اور خاک ساری کے ساتھ زندگی بسر کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد امہات المؤمنین کا بڑا خاص خیال رکھا کرتے تھے. 40,000 دینار میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک باغ بیچا. مدینے کے فقیروں میں کچھ تقسیم کیا, محتاجوں کو کچھ دیا, ایک بڑا حصہ امہات المؤمنین کے پاس بھیجا, ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس. جب ان کا حصہ آیا تو ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی عبد الرحمن بن عوف کو سلسبیل, جو جنت کے چشمے ہیں, اس میں سے پانی پلائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ کی وفات کے بعد مومنوں کی ماؤں کا خیال صبر کرنے والے لوگ رکھیں گے. تو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ صبر کرنے والوں میں سے تھے. ایک دن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس افطار کے لیے کھانا لا کر رکھا گیا. نفلی روزہ تھا, افطار کے لیے کھانا لا کر رکھا گیا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے کھانا دیکھا, بے حساب مال ہے, مالدار ہیں, اللہ نے تجارت سے بہت کچھ عطا کیا ہے, اتنا مال ہے کہ پورے مدینے میں کسی کے پاس نہیں. کھانا سامنے آ کر رکھا گیا تو رونے لگے. فرمایا قتل مصعب بن عمیر وهو افضل منی وکفن ببردۃ ان ہی غطت رأسه بدت قدماه. مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ شہید کر دیے گئے, وہ مقام اور مرتبے میں مجھ سے زیادہ فضیلت والے تھے, لیکن ان کا حال یہ تھا کہ کفنانے کے لیے انہیں چادر میسر نہیں تھی. اتنا چھوٹا کفن تھا کہ اگر سر ڈھانکا جاتا تو پیر کھل جاتے تھے, پیر ڈھانکا جاتا تو سر کھل جاتا تھا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر ڈھانک کر ان کے پیروں پر گھاس ڈال کر انہیں دفن کر دیا. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کر دیے گئے, وہ مجھ سے بہتر تھے, انہیں بھی کفنانے کے لیے پوری چادر نہیں تھی. لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہماری نیکیوں کا صلہ دنیا میں ہی ہمیں عطا کر دیا ہے. روتے رہے روتے رہے اور کھانا کھانا انہوں نے چھوڑ دیا. میرے محترم بھائیوں, جنت کی بشارت پانے کے بعد, احد کی لڑائی میں 20 زخم کھانے کے بعد, حدیبیہ کے میدان میں نبی کے ہاتھوں پر موت کی بیعت کرنے کے بعد, بدر کی لڑائی میں دشمن کے سامنے اپنا سینہ تاننے کے بعد, حلال تجارت سے کما کر آیا ہوا مال معمولی سا کھانا اپنے سامنے رکھ کر یہ امیر کہتا ہے اللہ کا ڈر لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری نیکیوں کا صلہ ہمیں دنیا میں ہی دے دیا ہے, کہیں آخرت میں اس سے محروم نہ کر دیا جائے. آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ معمولی سی پریشانی آتی ہے, اللہ پر احسان جتلاتے ہیں, کہتے ہیں نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, صدقہ و خیرات کرتے ہیں, پھر یہ ہماری پریشانیاں کیوں, ہم پر مصیبتیں کیوں آتی ہیں, غیر ہم سے بہتر کیوں ہیں, ہم اپنے نبی کے صحابہ کی طرح کیوں نہیں سوچتے؟ میرے محترم بھائیو, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ جس قدر آپ نے اللہ تعالی سے ڈر کر زندگی گزاری, موت کے وقت اللہ تبارک و تعالی نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنا ہی بڑا مقام عطا فرمایا. آپ کے بیٹے عبد الرحمن ابراہیم بن عوف رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ
موت سے ایک مہینہ پہلے غش کھا کر گر گئے۔ ہم نے سوچا کہ شاید آپ کی روح قبض کر لی گئی ہے۔ پھر اچانک آپ تکبیر کہہ کر اٹھ گئے۔ فرمایا کہ مجھے کیا ہوا تھا؟ کہا کہ آپ بے ہوش ہو گئے تھے۔ کہا کہ ہاں میں بے ہوش ہو گیا تھا۔ دو بڑی قوت والے لوگ میرے پاس آئے، انہوں نے کہا کہ اسے لے کر چلو۔ حکمت والے، امانت دار والے کے پاس اس کا فیصلہ کراتے ہیں۔ مجھے لے کر چلنے لگے۔ پھر ایک شخص ملا، اس نے کہا کہ اسے چھوڑ دو، کیونکہ یہ وہ آدمی ہے جس کی ماں کے پیٹ میں ہی اس کے حق میں سعادت لکھ دی گئی تھی۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں سے ہیں جن کی ماں کے پیٹ میں ہی ان کے لیے سعادت اور خوش نصیبی لکھ دی گئی تھی۔ میرے محترم بھائیو، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے انتقال کے بعد، انتقال سے پہلے ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جب خبر پہنچی کہ آپ کے انتقال کا وقت قریب آ چکا ہے، تو ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ پیشکش کی کہ اگر آپ چاہیں تو حجرہ مبارکہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے جوار میں آپ کو دفن کیا جا سکتا ہے۔ لیکن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے شرم محسوس کی، کہا کہ شاید میں اس مقام کو نہیں پہنچا کہ وہاں پر دفن کیا جا سکوں۔ میں نے اپنے بھائی عثمان بن مظعون سے کہا تھا کہ اگر وہ مجھ سے پہلے انتقال کر جائے تو مجھے اس کے بغل میں دفن کیا جائے، اگر میں ان سے پہلے انتقال کر جاؤں تو انہیں میرے بغل میں دفن کر دیا جائے۔ اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ کے بغل میں مجھے دفن کیا جائے۔ انتقال سے پہلے آپ نے وصیت کی، کہا کہ 50,000 درہم کو نکال کر اس میں سے تھوڑا سا مال فقیروں میں تقسیم کیا جائے، اور بدر میں شریک ہونے والے صحابہ میں سے ہر صحابی کو اس میں سے حصہ دیا جائے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت کے مطابق 400 درہم پہنچے، تو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوش دلی سے قبول کیا، کہا کہ یہ حلال کمائی سے کمایا ہوا پیسہ ہے جو عبد الرحمن بن عوف نے میرے لیے بطور ہدیے کے بھیجا ہے۔ میرے محترم بھائیو، یہ چھوٹے چھوٹے واقعات ہیں، لیکن اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ عبد الرحمن بن عوف جہاں فقیروں کا خیال رکھتے تھے، وہیں پر امہات المؤمنین کا خیال رکھتے تھے، قرض داروں کا خیال رکھتے تھے، اور جو جلیل القدر صحابہ ہیں ان کو بھی نہیں بھولتے تھے، بلکہ آپ زندگی بسر کرتے تھے تو یہ سوچ کر بسر کرتے تھے کہ پوری زندگی میں کس نے اسلام کے لیے کیا قربانیاں دی ہیں، ان تمام کے حقوق کو کیسے ادا کیا جائے۔ احد کی لڑائی میں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دانت ٹوٹ گئے تھے، جس کی وجہ سے جب وہ بات کرتے تھے تو اس کا اثر دانتوں کے نہ ہونے کی وجہ سے نظر آتا تھا۔ جسم کے اعتبار سے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ لمبے جسم کے گورے تھے، اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3,200,000 دینار اس دنیا میں چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے جا ملے۔ جب آپ کا انتقال ہوا تو آپ کی 4 بیویاں تھیں، آپ کے ورثے کو، آپ کی میراث کو آپ کے اہل خانہ میں تقسیم کر دیا گیا۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو لے کر کچھ ایسی روایات بنائی گئی ہیں جس کا کوئی ثبوت نہیں۔ انہی میں سے ایک مشہور حدیث شاید آپ لوگوں نے بھی سنی ہوگی کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے جنت میں داخل کریں گے۔ یہ روایت صحیح نہیں ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے مال کی وجہ سے تھا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ روایت من گھڑت اور موضوع ہے، اس کی کوئی اصل اور کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان صحابہ سے سچی محبت کا جذبہ عطا فرمائے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی اللہ توفیق دے۔ اللہ تعالی ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، ایمان کی حالت میں اللہ وفات عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔
ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمعة گزشتہ کئی خطبوں میں بات ہو رہی تھی ان 10 صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ساتھ جنت کی بشارت عطا فرمائی. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ترمذی کی صحیح روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عشرۃ فی الجنہ، 10 آدمی جنتی ہیں. اس کے بعد کہا، ابو بکر فی الجنہ، ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ جنت میں ہیں. عمر فی الجنہ، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جنتی ہیں. وعلی وعثمان والزبير وتلحة وعبد الرحمن بن عوف وأبو عبيدة بن الجراح وسعد بن أبي وقاص. اور علی جنت میں ہیں، عثمان جنت میں ہیں، عبد الرحمن بن عوف جنت میں ہیں، سعد بن أبي وقاص جنت میں ہیں، ابو عبيدة بن جراح جنت میں ہیں، تلحة جنت میں ہیں، زبير جنت میں ہیں. سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے ان 9 آدمیوں کا ذکر فرمایا جن کا ذکر گزشتہ خطبوں میں ہو چکا ہے. خلفاء اربع، 4 خلیفہ، ابو بکر، عمر، عثمان اور علی. 5ویں طلحہ، 6ٹے زبیر، 7ویں ابو عبیدہ بن جراح، 8ویں عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، اور 9ویں سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ. سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ان 9 آدمیوں کا ذکر کر کے خاموش ہو گئے، جنہیں یہ حدیث بیان کر رہے تھے ان لوگوں نے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا، ننشدک اللہ یا ابا الاعور من العاشر، اے ابو الاعور. حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ہے ابو الاعور. کہا کہ اے ابو الاعور، ہم آپ کو اللہ کی قسم دلاتے ہیں، ہم آپ کو اللہ کا واسطہ دیتے ہیں، بتائیے کہ وہ 10واں آدمی کون ہے جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے.
تو حضرت ابو الاعور سعید بن زید بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا نشتمونی باللہ، تم لوگوں نے مجھے اللہ کا واسطہ دیا ہے، اللہ کی قسم دلائی ہے، اسی لیے میں بیان کر رہا ہوں ابو الاعور فی الجنہ۔ ابو الاعور یعنی جو تمہیں حدیث بیان کر رہا ہے، میں میرے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں بھی جنتی ہوں۔ تو یہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، ترمذی شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں 10 صحابہ کو جنتی قرار دیا، جن میں سے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی نام ہے۔ تو عشرہ مبشرہ، وہ 10 صحابہ جنہیں جنت کی بشارت دی گئی، ان میں سے ایک کا نام سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ اور یہ صحابی جس قدر نیک، متقی، پرہیزگار، اللہ سے ڈرنے والے، جنت کی بشارت پانے والے، اعلیٰ مقام اور اونچے درجے والے ہیں، اسی طریقے سے صحابہ کی زندگی میں بھی یہ گمنامی کی زندگی بسر کرتے تھے، اور بہت سارے لوگ اس جلیل القدر صحابی کے نام کو جانتے نہیں ہیں۔ ممکن ہے حاضرین جمعہ میں سے بہت سارے لوگوں نے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کا نام پہلی مرتبہ سنا ہو۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کی کنیت جیسا کہ ہم نے بیان کیا ابو الاعور ہے، اور یہ رشتے میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے چچازاد بھائی ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے چچیرے بھائی ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے چاچا ان کے والد زید بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں رحمت اللہ علیہ۔ میرے محترم بھائیو، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے ابتدا میں ہی اسلام قبول کیا تھا، لیکن اس صحابی کی ایک الگ خاصیت ہے، وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے جانے سے پہلے، مکہ مکرمہ میں اور عرب میں کچھ ایسے لوگ تھے جو بت پرستی سے دور رہ کر اکیلے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کیا کرتے تھے۔ انہی لوگوں میں سے ایک جلیل القدر آدمی حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ کے والد زید بن عمر بن نفیل رحمت اللہ علیہ، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے زمانے کو نہیں پایا، یعنی حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ کے والد، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے چاچا زید بن عمر رحمت اللہ علیہ، اللہ ان پر اپنی رحمت نازل فرمائے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، یہ حضرت زید بن عمر رحمت اللہ علیہ ان لوگوں میں سے ہیں جو زمانہ جاہلیت میں، جبکہ ابھی اسلام کا نام نہیں تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا اعلان نہیں فرمائے تھے، اس کے باوجود بھی فطرت کا تقاضا یہ تھا کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچانا اور اس چیز کو جان لیا کہ ان کی قوم جو بتوں کی عبادت کرتی ہے یہ غلط ہے، یہ باطل ہے۔ حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان فرماتی ہیں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں رأیت زید ابن عمر ابن نفیل قائما مسندا ظهره الى الكعبه يقول میں نے زید بن عمر بن نفیل کو خانہ کعبہ کی دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑے یہ کہتے ہوئے سنا ہے یا معشر قریش ما منکم اليوم احد علی دین ابراہیم غیری، اے قریش کے لوگو، آج کے دن ابراہیم کے دین پر میرے سوا تم میں سے کوئی شخص نہیں ہے، یعنی تم سب کے سب دین ابراہیم کو بدل چکے ہو، ابراہیم علیہ السلام کے صحیح دین پر عمل کرنے والا تم لوگوں کے بیچ اگر کوئی موجود ہے تو وہ میں تنہا اکیلا ہوں۔ اسی لیے وہ زمانہ جاہلیت میں
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے جانے سے پہلے بتوں پر ذبح کیے ہوئے جانور کو نہیں کھاتے تھے، بتوں کی عبادت نہیں کرتے تھے، اکیلے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرتے تھے، جس انداز سے انہیں عبادت آ جایا کرتی تھی، عبادت کے طور طریقے معلوم نہیں تھے، لیکن بت پرستی سے پاک ہو کر ایک اللہ کو پکارتے تھے، ایک اللہ کو یاد کرتے تھے. بلکہ بعض روایات کے مطابق زید بن عمر رحمت اللہ علیہ نے، یعنی حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے والد نے، مکہ مکرمہ کی بت پرستی کو دیکھا تو انہیں اندازہ ہو گیا کہ یہ لوگ غلط ہیں، صحیح دین کی تلاش اور تڑپ میں نکل پڑے، یہودیوں سے ملاقات کی، لیکن یہود کی باتیں سن کر انہیں اطمینان نہیں ہوا. نصارہ کے پاس گئے، ان کی باتیں سننے کے باوجود انہیں اس سے اطمینان نہیں ہوا. تو ایک پادری نے حضرت زید بن عمر رحمت اللہ علیہ سے فرمایا، شاید تم دین ابراہیمی کی تلاش میں ہو. تو حضرت زید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ دین ابراہیمی کیا ہے؟ کہا، کان حنیفا مسلما لا یعبد الا اللہ، وہ یکسو ہو کر اللہ کے لیے اپنے احکام کو تسلیم کرنے والے تھے، وہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے تھے. تو حضرت زید بن عمر رحمت اللہ علیہ اس کی بات کو لے کر مکہ مکرمہ میں آئے اور ایک اللہ کی عبادت پر جم گئے، اور انہیں بتلایا گیا تھا کہ جس دین کی تم تلاش کر رہے ہو وہ تمہاری ہی بستی میں حرم شریف کے پاس سے نکلنے والا ہے، اور آخری زمانے میں جس نبی کی بعثت ہونے والی ہے ان کا وقت قریب آ چکا ہے. تو زید بن عمر اپنے بعض ساتھیوں سے کہا کرتے تھے کہ اس نبی کے زمانے کو شاید میں نہیں پا سکوں گا، لیکن قریب ہے کہ وہ نبی نکل آئیں، میں اعلان کرتا ہوں کہ میں ان پر ایمان لاتا ہوں، اگر وہ آئیں تو تم لوگ میرا سلام ان تک پہنچا دینا. تو زید بن عمر رحمت اللہ علیہ ایک اللہ کی عبادت کرتے رہے، اسی پر جمے رہے مکہ مکرمہ کے اندر. اللہ کے دین کے خلاف جو باتیں ہوتی تھیں ان باتوں کو انہیں چھوڑ دیا، انہوں نے چھوڑ دیا. اسی طریقے سے زمانہ جاہلیت میں لوگ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کیا کرتے تھے، فاقے کے ڈر سے مار دیا کرتے تھے. تو زید بن عمر رحمت اللہ علیہ اس کے باپ کا ہاتھ پکڑ کر روکتے تھے اور فرماتے تھے کہ یہ بچی مجھے دے دو، میں اس کی پرورش کروں گا، اور لے جا کر اس بچی کی پرورش کرتے. جب وہ جوانی کی دہلیز پر پہنچ جاتی تو اس کے باپ کو بلا کر کہتے کہ اگر تم چاہو تو اس بچی کی ذمہ داری سنبھال سکتے ہو، اگر تم سے سنبھالا نہیں جاتا تو یہ بچی میرے پاس ہی رہنے دو، میں اس کی مزید پرورش کروں گا. حضرت زید بن عمر رحمت اللہ علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے اس دنیا سے چلے گئے. آپ کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زید بن عمر کے لیے جنت میں دو درجے ہیں. ایک دوسری روایت ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زید بن عمر، یعنی سعید بن زید رحمت رضی اللہ تعالی عنہ کے والد، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زید بن عمر قیامت کے دن تنہا اکیلے ایک امت بنا کر اٹھائے جائیں گے. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک آیت نازل فرمائی جس میں اللہ نے فرمایا والذین اجتنبوا الطاغوت، وہ لوگ جو طاغوت کی بندگی سے بچتے ہیں، والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ، اور اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، لہم البشرا، انہی لوگوں کے لیے خوشخبری ہے، فبشر عباد، میرے بندوں کو بشارت سنا دو، میرے بندوں کو خوشخبری سنا دو. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ، میرے وہ بندے جو بات کو سنتے ہیں، اچھی بات کی پیروی کرتے ہیں، اولئک الذین ہداہم اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت سے نوازا ہے، واولئک هم اولوالالباب، اور یہی لوگ عقل والے ہیں.
اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ یہ زمانہ جاہلیت میں پائے جانے والے تین نیک بندوں کے بارے میں اتاری گئی ہے، ان میں سے ایک زید بن عمر بن نفیل ہیں اور دوسرے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جنہوں نے بعد میں اسلام قبول کر لیا، اور تیسرے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ زمانہ جاہلیت میں جبکہ انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بھیجی ہوئی تعلیمات تقریباً دنیا سے ختم ہو چکی تھیں، ان لوگوں نے کوششیں کی، محنتیں کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر نبی اور بغیر کتاب کے انہیں ہدایت عطا فرمایا، اور انہی کے بارے میں اللہ نے یہ آیت نازل فرمایا، وہ لوگ جو طاغوت کی بندگی سے بچ کر اللہ کی طرف پلٹتے ہیں، اللہ کے حقیقی بندے ہیں، ایسے بندوں کو خوشخبریاں ہیں۔ اور اللہ نے فرمایا جو اچھی بات کو سن کر اس کی اتباع کرتے ہیں اللہ نے انہیں ہدایت سے نوازا، یہی عقل والے ہیں۔ تو میرے محترم بھائیو، زمانہ جاہلیت میں جبکہ اسلام تقریباً ختم ہو چکا تھا، انبیاء کی تعلیمات ختم ہو چکی تھیں، دنیا میں اللہ کی عبادت کرنے والے گنتی کے چند بندے رہ گئے تھے۔ فارس سے ایک آدمی حق کی تلاش میں نکلا، اللہ نے اسے حق سے نواز دیا۔ مکہ مکرمہ میں، خانہ کعبہ میں، جو کہ اللہ کی خالص توحید کے لیے بنایا گیا گھر تھا، 360 بتوں کی عبادت ہو رہی تھی، ایسے ماحول میں زید بن عمر بن نفیل رحمت اللہ علیہ نے اللہ کو پہچانا، اللہ کی توحید کو پہچانا۔ ہمارے بیچ اللہ کا کلام ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، کیا ان تمام واضح دلائل کے ہونے کے باوجود ہم مسلمان یہ بہانہ کر سکتے ہیں کہ علماء نے حق کو ہم لوگوں سے چھپا دیا ہے، حق چھپ گیا ہے، حق بات تک پہنچنا مشکل ہو گیا ہے؟ میرے محترم بھائیو، یہ بہانے اللہ کے پاس چلنے والے نہیں ہیں۔ اللہ نے عقل عطا فرمایا ہے، سمجھنے کی طاقت عطا فرمائی ہے، قرآن کریم جیسے اترا اس طریقے سے محفوظ ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں محفوظ ہیں۔ کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ حق تک پہنچنا میرے لیے دشوار ہو گیا تھا۔ ضرورت ہے اس بات کی کہ سلمان فارسی کی تڑپ لے کر، ابو ذر غفاری کا اخلاص لے کر، زید بن عمر بن نفیل رحمت اللہ علیہ کی تڑپ لے کر حق کو تلاشیں، حق پر عمل کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو حق واضح فرمائے، حق پر عمل کی توفیق دے۔ اللہ رب العالمین باطل کو بھی ہم پر واضح فرمائے، باطل سے بچنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے والد تھے، زید بن عمر بن نفیل رحمت اللہ علیہ، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تنہا قیامت کے دن ایک امت بنا کر اٹھائے جائیں گے، اور اللہ نے جنت میں ان کے لیے دو درجے تیار فرمایا ہے۔ ان کی والدہ فاطمہ بنت نعجہ رضی اللہ تعالی عنہا ان خواتین میں سے ہیں جنہوں نے اسلام کے ابتدائی دنوں میں ہی اسلام قبول کر لیا تھا۔ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اسلام قبول کیا اور ان کی والدہ نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ حضرت سعید بن زید رحمت رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام کے سلسلے میں بیان کیا جاتا ہے کہ ان کے والد کی وفات کا جب وقت قریب آیا، انہوں نے اللہ تعالی سے دعا فرمائی، کہا کہ اے اللہ، میں نے حق کو تلاشا، حق پر عمل کیا، تیرے نبی آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کا متمنی تھا، اس دور کو پانے کا خواہش مند تھا، اس سعادت سے اگر تو نے مجھے محروم کیا ہے تو اے اللہ، تو میرے بیٹے کو اس سعادت سے محروم نہ فرما۔ تو ان کی دعاؤں کا نتیجہ تھا اللہ تبارک و تعالی نے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دار ارقم میں داخل ہونے سے پہلے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کر چکے تھے۔ اس وقت آپ کی عمر 12-15 سال کے درمیان کی رہی ہوگی۔
اسلام قبول کرنے کے بعد جو مشقتیں جو پریشانیاں اور مسلمانوں نے اٹھائی حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اٹھانی پڑی۔ رشتے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے چچازاد بھائی تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بہنوی بھی تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سالے بھی تھے۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے فاطمہ بنت خطاب سے نکاح کیا تھا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن تھی، اور جس وقت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کرنے کے لیے نکلے تھے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاتمہ کرنے کے لیے نکلے تھے، راستے میں نعیم بن مسعود نے مل کر ان کا رخ ان کے بہن اور بہنوی کی طرف موڑا تھا، کہا تھا کہ محمد کو قتل کرنے کے لیے نکلے ہو، اپنے گھر کی فکر نہیں ہے، تمہارے بہن اور تمہارے بہنوی اسلام قبول کر چکے ہیں۔ تو وہاں پر بہن سے مراد فاطمہ بنت خطاب تھیں اور بہنوی سے مراد حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں داخل ہوئے، بہنوی کو مارا تو وہی سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مارا تھا۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ اپنے اسلام کے واقعات کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، واللہ لقد رأیتنی وإن عمر لموثقی علی الاسلام، مجھ پر یہ دور گزرا ہے کہ میرے اسلام لانے کے جرم میں عمر نے مجھے باندھ کر مارا ہے۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے۔ بہرحال مشقتیں پریشانیاں برداشت کرتے رہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کا حکم دیا، ہجرت کر کے جانے والوں میں سے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، لیکن بدر کی لڑائی ہوئی تو بدر کی لڑائی میں حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ شریک نہیں ہو سکے۔ شرکت نہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کے اس قافلے کی خبر گیری کے لیے حضرت سعید رضی اللہ تعالی عنہ کو جنگی جاسوس بنا کر بھیجا تھا، اور آپ کے ساتھ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے۔ تو یہ دونوں اصل جنگ کی ایک مہم پر ہی نکلے تھے، جاسوسی کی غرض سے نکلے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے اس قافلے کی برابر خبر دیتے رہے تھے۔ تو میرے محترم بھائیو، غزوہ بدر میں چونکہ شریک نہیں ہو سکے، غم تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں سے حصہ بھی عطا فرمایا اور وعدہ بھی کیا کہ اللہ تبارک و تعالی تم کو اور طلحہ کو جنگ بدر میں شریک ہونے والوں کے برابر اجر سے نوازے گا۔ احد کی لڑائی ہوئی، احد کی لڑائی میں حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ آگے آگے رہے، اور حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ جیسا کہ ہم نے بیان کیا ایک گمنام شخصیت ہیں، وہ اس بات کو پسند نہیں کرتے تھے کہ لوگوں کے سامنے کھل کر آئیں، ظاہر ہو جائیں، اسی لیے ان کی سیرت لکھتے ہوئے ابو نعیم رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں، قمع نفسہ واخفى عن المنافسة في الدنيا شخصه، انہوں نے اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھا، لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو مشہور کرنے سے روکے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت سعید بن زید رحمت اللہ علیہ، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ پوری زندگی بھر ذمہ داریوں سے، یعنی منصب اور ولایت اور عہدے سے بھاگتے رہے، عہدے کو انہوں نے کبھی قبول نہیں کیا۔ ان کی سیرت میں لکھا جاتا ہے، کان للولایت قالیا، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ عہدے کو ناپسند کرنے والے تھے، وفی مراتب الدنیا وانیا، دنیا کی زیب و زینت، دنیا کا ساز و سامان، دنیا کے عیش و آرام سے بہت دور رہنے والے تھے، زاہد تھے۔ جب جنگ کی باری ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سامنے ہوتے تھے، اور جب عام دن ہوتے تھے تو لوگوں سے چھپ کر رہتے تھے، اپنے آپ کو ظاہر کرنا نہیں چاہتے تھے۔ تو میرے محترم بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی دور خلافت میں
حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو دمشق کا والی بنانا چاہا، گورنر بنانا چاہا، تو حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ سے مطالبہ کیا، رحم کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ مجھے اس عہدے سے ہٹا دو، مجھے اس سے ڈر لگتا ہے، مجھے ایک عام فوجی بن کر لڑنے دو، کیونکہ مجھے شہادت کی تمنا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید قرار دیا تھا، لیکن آپ کا انتقال اگرچہ کے بستر پر ہوا لیکن آپ شہیدوں میں شمار کیے جاتے ہیں۔ آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے مستجاب الدعوات بنایا تھا، آپ کی دعا رد نہیں ہوتی تھی۔ عروہ بنت اوس ایک عورت ہے، اس نے مروان بن حکم کے پاس جا کر جو کہ مدینے کا گورنر تھا، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف شکایت کر دی، کہا کہ سعید بن زید نے میری زمین کے مسئلے میں مجھ پر ظلم کیا ہے۔ جب فیصلے کا وقت آیا تو حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کیا تم سمجھتے ہو کہ میں نے اس عورت پر ظلم کیا ہے، جبکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے، آپ نے فرمایا، من ظلم شبر ارض طوقه الله يوم القيامه من سبع اراضين، جو شخص ایک بالشت برابر بھی زمین کسی کی ظلم کر کے حاصل کر لیتا ہے تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی 7 زمینوں کا طوق بنا کر اس کے گلے میں پہنائے گا۔ اس کے بعد فرمانے لگے کہ میں نے اس پر ظلم نہیں کیا ہے، آسمان کی طرف متوجہ ہوئے، اپنے ہاتھ اٹھائے، فرمایا، اللہم ان کانت کاذبہ، اے اللہ اس نے مدینے کے گورنر سے میری شکایت کی ہے، مروان بن حکم سے، میں تجھ سے شکایت کرتا ہوں کہ اگر یہ جھوٹی ہے، فلا تمتھا حتی تعمی بصرہا، تو اے اللہ اسے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک کہ یہ اندھی نہ ہو جائے، اے اللہ اس کی قبر کو اس کے گھر میں ہی بنا دینا۔ لوگوں نے کہا، کچھ دن کے بعد اس کی آنکھیں چلی گئی، اندھی ہو گئی، گھر میں ٹٹولتے ہوئے پھرتی تھی اور کہتی تھی کہ مجھے سعید کی بددعا لگ گئی ہے۔ اسی طریقے سے چل رہی تھی، اس کے ایک کنویں میں جو گھر میں بنا ہوا تھا، کنویں میں گر کر ہلاک ہو گئی اور وہی اس کی قبر بن گئی۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ مستجاب الدعوات ہونے کے باوجود، اتنے نیک ہونے کے باوجود، اس بات کو پسند نہیں فرماتے تھے کہ لوگوں کے اندر ظاہر ہو جائیں، لوگ انہیں دیکھیں، ان کی تعریف کریں۔ میرے محترم بھائیو، جب آپ کی عمر 75 برس کی ہوئی، مدینہ طیبہ واپس آئے، مدینہ طیبہ میں رکے رہے، یہاں تک کہ 75 سال کی عمر میں سن 51 ہجری میں، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 40 سال بعد حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ اس فانی دنیا سے چل بسے۔ آپ کے انتقال کے بعد حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو غسل دیا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور بہت سارے جلیل القدر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین آپ کی تدفین میں شریک ہوئے اور آپ کو دفن کیا گیا۔ یہ 10 صحابہ ہیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی حدیث میں جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ ان میں سے ابو بکر ہیں، صدیق تھے، عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، فاروق تھے جو حق اور باطل کے درمیان تمیز اور فرق کرنے میں مشہور اور معروف ہو گئے تھے، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہیں اللہ نے 2 نور عطا فرمایا، سب سے زیادہ باحیا تھے، یہاں تک کہ اللہ کے فرشتے بھی ان سے حیا کیا کرتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے، شجاعت، بہادری، اسلام کے لیے قربانیاں دینے میں معروف اور مشہور تھے۔ طلحہ تھے جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمین پر چلتے پھرتے شہید تھے۔ زبیر رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا حواری قرار دیا۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے جن پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فخر تھا، فرمایا کرتے تھے کہ یہ میرے ماموں ہیں،
اگر کسی کا مامو ہے تو وہ اس جیسا مامو دکھائے۔ اسی طریقے سے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو تمام صحابہ میں سب سے زیادہ مالدار اور سب سے زیادہ اللہ کے راستے میں صدقہ و خیرات کرنے والے تھے۔ یہ سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ تھے جن کے والد اسلام سے پہلے ہی اسلام کو پہچان چکے تھے، والدہ اسلام کے شروع میں اسلام قبول کر چکی تھیں، اور یہ بذات خود اسلام کے لیے جیے، اسلام کے لیے انہوں نے اپنی جان گنوا دی۔ میرے محترم بھائیو، جنت کی بشارت پانے والے صحابہ صرف یہ 10 صحابہ ہی نہیں ہیں، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری احادیث میں بہت سارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو جنت کی بشارت عطا فرمائی ہے۔ یہ 10 صحابہ چونکہ ایک ہی حدیث میں انہیں جنت کی بشارت دی گئی ہے، اسی لیے انہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، یعنی وہ 10 صحابہ جنہیں ایک ساتھ جنت کی بشارت عطا کی گئی۔ ورنہ جنت کی بشارت پانے والوں میں آل یاسر یعنی حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا خاندان ہے، جس میں عمار تھے، یاسر تھے، سمیہ تھیں، جو اسلام کی خاطر تڑپائے جاتے تھے، پریشان کیے جاتے تھے، مارے جاتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظلم کی حالت میں انہیں دیکھ کر فرمایا کرتے تھے، صبرن یا آل یاسر فإن موعدکم الجنة، یاسر کے گھر والوں صبر سے کام لینا، میں تمہیں جنت کا وعدہ کرتا ہوں۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں بلال رضی اللہ تعالی عنہ تھے، چونکہ اسلام کے خاطر ان کے گلے میں رسی ڈالی جاتی تھی، انہیں گھسیٹا جاتا تھا، اسلام کے خاطر عرب کی تپتی ہوئی صحرا میں انہیں لٹایا جاتا تھا، ان کے سینے پر بھاری بھرکم پتھر رکھے جاتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال سے کہا کہ بلال، وہ عمل بتاؤ جسے تم سب سے بہتر عمل سمجھتے ہو، کیونکہ میں نے جنت میں اپنے سامنے سامنے تمہارے پاؤں کی چاپ کو سنتا ہوں، تمہارے جوتوں کی آواز کو سنتا ہوں۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں حضرت حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گلے سے لگا کر انہیں سونگتے ہوئے فرمایا، ہما ریحان تایا من الجنہ، یہ جنت میں میرے دونوں ریحان ہیں، یعنی خوشبو کی چیزیں ہیں۔ اسی طریقے سے فرمایا، سیدہ شباب اہل الجنہ، یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدۃ نساء اہل الجنہ، فاطمہ جنت کے عورتوں کے سردار ہیں۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدیجہ، عرش والے اللہ نے تمہیں سلام کہا ہے، جبریل نے تمہیں سلام سنایا ہے اور فرمایا ہے کہ میں تمہیں جنت میں ایک ایسے گھر کی بشارت دے دوں جس میں کوئی تھکان نہیں ہوگی۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں وہ تمام کے تمام صحابہ ہیں جنہوں نے غزوہ بدر میں شرکت فرمائی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے مقام کو اونچا کرتے ہوئے فرمایا، اعملوا ما شئتم قد غفرت لکم، جو تمہارے جی میں آئے کر لینا، میں نے تمہاری تمام غلطیوں کو معاف کر دیا ہے۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں وہ صحابہ ہیں جنہوں نے درخت کے نیچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کی تھی۔ بیعت الرضوان میں شریک ہونے والے صحابہ کے بارے میں اللہ نے فرمایا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین، اللہ تبارک و تعالی بالیقین مومنوں سے راضی ہو گیا، اذ یبایعونک تحت الشجرہ، جب وہ درخت کے نیچے آپ سے بیعت کر رہے تھے، فعلم ما فی قلوبہم، اللہ نے جان لیا کہ ان کے دلوں میں کیا ہے۔ جنت کی بشارت پانے والوں میں ساری امہات المؤمنین ہیں، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے مومنوں کی مائیں قرار دیا ہے، جس طریقے سے دنیا میں وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویاں تھیں، اسی طریقے سے جنت میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بیویاں ہوں گی۔
بلکہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے عام انداز میں فرما دیا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اللہ تبارک و تعالی نے سب سے جنت کا وعدہ فرمایا ہے. یعنی ہم اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میں سے سارے صحابہ جنتی ہیں جنہیں اللہ تعالی نے جنت کا وعدہ کیا، لیکن نام لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صحابہ کو جنت کی بشارت عطا فرمائی وہ بھی بہت زیادہ ہیں. حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ان کے دو بازو ہیں، وہ اس سے جس طریقے سے چاہتے ہیں اڑتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرمایا کہ حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ سید الشہداء، تمام شہیدوں کے سردار ہیں. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں فرمایا سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کا جنت میں کوڑا رکھنے کی جو چھوٹی سی جگہ ہے وہ ساری دنیا اور دنیا کی ساری نعمتوں سے زیادہ بہتر ہے. اور دوسرے مقام پر فرمایا سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی جو منديل ہے جس سے وہ ہاتھ صاف کریں گے جنت میں ساری دنیا دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ بہتر ہے. تو میرے محترم بھائیو، بہت سے صحابہ ہیں جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت عطا فرمائی. سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر دین اسلام سریا کے ستارے پر بھی ہوگا تو فارس کے کچھ لوگ اسے ڈھونڈ کر نکالیں گے. تو میرے محترم بھائیو، یہ صحابہ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چن لیا. ان تمام سے اللہ نے جنت کا وعدہ فرمایا. یہ سب کے سب جنتی ہیں، لیکن جیسا کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم میں بعض نبیوں کو اللہ نے بعض نبیوں پر فضیلت عطا فرمایا ہے، اسی طریقے سے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میں سے بعض صحابہ کو اللہ نے بعض صحابہ پر فضیلت عطا فرمائی. ان میں سب سے افضل ترین صحابی سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کیونکہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے عشرہ مبشرہ میں سے چھ صحابہ ایسے ہیں جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اصول بتلایا ہے، یہ قاعدہ بتلایا ہے کہ نیکی کی راہ بتانے والے کو اللہ تبارک و تعالی نیکی کرنے والے کے برابر اجر عطا فرماتا ہے، اور نیکی کرنے والے کے اجر میں سے کچھ بھی کم نہیں ہوتا. سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی دعوت سے متاثر ہو کر اسلام قبول کیا. عبد الرحمن بن عوف نے ابو بکر صدیق کی دعوت پر اسلام قبول کیا. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو بکر صدیق کی دعوت پر اسلام قبول کیا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے جو بھی نیکیاں کی، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کا جو صلہ ملا اس کے برابر صلہ اللہ تبارک و تعالی ابو بکر صدیق کو بھی عطا کرے گا. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جو بھی نیکیاں کیے اللہ نے اس کا صلہ انہیں عطا کیا، اسی طریقے سے ابو بکر صدیق کو بھی عطا کرے گا. سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے جو بھی نیکیاں کی ان کے نامہ اعمال میں لکھی گئیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے نامہ اعمال میں بھی لکھی جائیں گی. تو اس طریقے سے میرے محترم بھائیو، بعض صحابہ کو اللہ نے بعض پر فضیلت عطا فرمایا. اہل سنت والجماعت کے عقیدے میں سے یہ ہے کہ ہم اس بات کو تسلیم کریں صحابہ میں سب سے افضل، سب سے اونچے مقام والے، سب سے اونچے درجے والے صحابی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. پھر اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، پھر اس کے بعد عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، پھر اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، پھر باقی عشرہ مبشرہ ہیں، پھر اس کے بعد بدری صحابہ ہیں، پھر اس کے بعد وہ لوگ ہیں جو صلح حدیبیہ میں شریک ہوئے تھے، پھر اس کے بعد تمام مہاجرین ہیں، پھر انصار کا مقام ہے، پھر اس کے بعد اللہ تعالی نے تمام صحابہ سے
حسنا یعنی جنت کا وعدہ فرمایا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان صحابہ کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کی سچی محبت اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے شر سے بچائے جو ان صحابہ سے بغض و عداوت کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کی صحبت سے ہمیں دور رکھے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو مرنے کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی صحبت سے محروم نہ فرمائے۔ میرے محترم بھائیو، صحابہ، پھر اس کے بعد تابعین، تبع تابعین، جو شخص کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی سمجھ کے مطابق سمجھ کر عمل کرتا ہے، اسی شخص کو سلفی کہتے ہیں، یعنی سلف صالحین کے منہج پر زندگی گزارنے والا۔ اور یہی وہ طریقہ ہے جس طریقے کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کے لیے چنا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد جو رسول کا نافرمان ہو جائے گا، مومنوں کے راستے سے ہٹ کر کوئی دوسرا راستہ چلے گا، یعنی صحابہ کے راستے سے ہٹ کر کوئی دوسرا راستہ چلے گا، تو وہ جس طرف جانا چاہے ہم اسے اسی طرف موڑ دیں گے، پھر اس کے بعد جہنم میں ڈال دیں گے، اور یہ بڑا برا ٹھکانہ ہے۔ دنیا کا ہر شخص قرآن کو ماننے کا دعویٰ کرتا ہے، ہر مسلمان، ہر وہ شخص جو اسلام کا دعویٰ کرتا ہے، اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ وہ قرآن کو مانتا ہے، حدیث کو مانتا ہے، لیکن جب قرآن اور حدیث کو صحابہ نے جیسے مانا ہے اس طریقے سے ماننے کے لیے کہا جائے، تو ایسی صورت میں پھر حجت قائم کرتا ہے کہ ہمارے امام نے فلاں کہا، ہمارے عالم نے فلاں کہا، ہمارے بڑوں نے فلاں کہا۔ تو میرے محترم بھائیو، یہی تباہی ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ حق ہم پر واضح فرمائے، حق پر عمل کی اللہ توفیق دے، باطل بھی اللہ ہم پر واضح فرمائے، باطل سے بچنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اسلام کی حالت میں اللہ وفات عطا فرمائے، ایمان کی حالت میں اللہ موت عطا فرمائے، صحابہ کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی اللہ توفیق دے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔